بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہوپفلی کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے آپ نے کورس انرولمنٹ کرنی ہے سمر سمیسٹر میں، اور کیا یہ سمر سمیسٹر میں کورس لینا صحیح ہے یا نہیں ہے، یا آپ کو کون سے کورسز چوز کرنے چاہیے اور کون سے نہیں کرنے چاہیے، اور اس کی افادیت کیا ہے۔ تو اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو جلدی سے چینل ویو شارٹ نوٹس کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز ٹائم ٹو ٹائم آپ کو ملتی رہیں۔ تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ یہ سمر سمیسٹر جو آپ نے لگانا ہے، آیا یہ کتنا فائدہ مند ہے۔ سب سے پہلی چیز میں آپ کو بتا دوں، یہ جسٹ وہ اسٹوڈنٹس انرول ہو سکتے ہیں جنہوں کے کوئی بھی کورس ہے وہ فیل ہے، یا ان کا بی سی یا ڈی گریڈ ہے۔ تو اس کو امپروو کرنے کے لیے کچھ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جن کا سی جی پی اے 2 سے کم ہوتا ہے، تو وہ ڈگری کی ریکوائرمنٹ تو 2 سے زیادہ ہے، تو ان کو ڈگری کی ریکوائرمنٹ پورا کرنے کے لیے ایک ایکسٹرا سیمسٹر انہوں نے شارٹ ٹرم دیا ہے، تاکہ بچوں کا جو ہے نا زیادہ ٹائم ویسٹ نہ ہو اور جلد از جلد جو ہے نا ان کی ڈگری کمپلیٹ ہو جائے۔ ایک تو یہ مین مقصد ہے۔ دوسرا مقصد یہ ہے کہ جن اسٹوڈنٹس کا ٹائم ڈیوریشن زیادہ ہو چکا ہے، اور جیسا کہ ان کی ڈگری کمپلیٹ ہونے کو ہے 10 سیمسٹر ہو گئے ہیں، 11 سیمسٹر ہو گئے ہیں، تو وہ کافی فرسٹریٹڈ ہیں اور ان کافی پریشان ہیں، تو ان کے لیے انہوں نے سمر سیمسٹر دیا ہے۔ تو اگر ان کا کوئی ایک یا دو سیمسٹر سبجیکٹ ہے تو وہ اس کو اس سیمسٹر میں پاس کر لیں۔ تو یہ بیسیکلی ایسے اسٹوڈنٹس کے لیے ہے۔ اور جو نیو انرولمنٹ کسی نے کرنی ہے، جیسا کہ وہ کہتا ہے کہ اب یہ نیکسٹ جتنے بھی سبجیکٹس پینڈنگ ہیں تو ان میں انرولمنٹ کر لیں، تو وہ کورس سلیکشن ان کے لیے نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی کورس سلیکشن آپ نے کیسے کرنی ہے۔ یہاں سے آپ نے مور آپشنس میں جانا ہے، اور یہاں پہ آپ کے سامنے آپشن آئے گا کورس سلیکشن کا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ نے کورس سلیکشن کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ کورس سلیکشن کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے سامنے جتنے بھی آپ کے ارن کریڈٹس ہیں اور سیمسٹر وغیرہ اور سارے ایگزمشن وغیرہ وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ یہاں پہ دیکھیں لمٹ جو ہے نا کریڈٹس کی وہ 8 ہے، تو دو سبجیکٹس آپ 3-3 کریڈٹس اور ایک سبجیکٹ آپ 2 کریڈٹس کے لے سکتے ہیں۔ 3 سبجیکٹس آپ ٹوٹلی چوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا 2 کریڈٹس کا کوئی سبجیکٹ نہیں ہے تو پھر آپ کورس سلیکشن نہیں کر سکتے۔ تو یہاں پہ سمپلی آپ نے دیکھنا ہے کہ فیل سبجیکٹ جو ہیں وہ آپ نے چوز کر لینے ہیں، اور جو بی اور سی والے گریڈس ہیں وہ آپ نے چوز کر لینے ہیں۔ تو یہاں پہ دیکھیں آپشن ہے سمپل، آپ اس کو چیک کر دیں گے اور اسی کو بھی اسی طرح سے چیک کر دیں گے، اور نیچے پھر آپ نے اس کو سیو سلیکشن کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہم نارمل کورس سلیکشن کرتے ہیں اسی طرح سے آپ نے اس کو سیو کر دینا ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں، بٹ یہ اوپن نہیں ہو رہی، تو جو چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں اسی طرح سیم ہے، اور یہ کورس سلیکشن آپ اس کو سیو کر دیں گے تو یہ آپ کا کورس اپ ڈیٹ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہ بیسیکلی بہت ہی گریٹ اپرچونیٹی ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جن کا ابھی سیمسٹر جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہے اور ان کے ایک دو سبجیکٹس پینڈنگ ہیں، جن فیل ہیں یا سی ڈی گریڈس ہیں تو امپروو کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ گولڈن اپرچونیٹی ہے، تو وہ جلد از جلد اس کی کورس سلیکشن کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، باقی جن کا کوئی بی سی گریڈز ہیں تو وہ اس میں کورس سلیکشن کرتے ہیں تو وہ میرے خیال سے ٹھیک نہیں ہے، وہ آپ نے نہیں کرنا ہے۔ تو اگر آپ کو پیڈ سروسز چاہیے، ایل ایم ایس ہینڈلنگ کے ریلیٹڈ اسائنمنٹ کوئزز، جی ٹی پیز، انٹرنشپ، رپورٹ رائٹنگ، فائنل پروجیکٹ، تو آپ اوپر دیے کے واٹس ایپ نمبر کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہوپفلی یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔